میں نے اللہ کو ڈھونڈا تو اس نے اپنا تعارف کروایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اب پابند بن کے چلو اس اللہ کی جس کی شہنشاہی ہے. اس اللہ نے مجھے بنایا اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے آنکھوں کا نور دیا زبان میں بول دیا جسم میں طاقت دی عقل کو سمجھنے کے لیے اور ساتھ دیے اور اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا جس نے دھرتی کو بچھایا آسمان کی فرش میرا اللہ کے قبضے میں ہے زمین کا فرش میرا اللہ کا ارادہ ہے بادلوں سے پانی کا گرنا میرے اللہ کا ارادہ ہے برف کا گرنا میرے اللہ کی بادشاہی ہے اور طوفانوں کا آنا بجلیوں کا چمکنا درختوں کے پھل پھلوں کے ذائقے ذائقوں میں خوشبو پھلوں میں مٹھاس پھلوں کے اوپر کور چھل کے بتو ایک انار ہی میری رب کے خود رب کا چمکار ہے دانا دارا ذرا جوڑ کے بتاؤ پھر اس میں پردوں میں لپیٹ کے بتاؤ پھر اس کی پینٹنگ کر کے بتاؤ پھر اس میں ذائقے بھر کے دکھو ذائقے تھان سے دودھ نکلتا دیکھو ہرن کے ناپے میں موش سام کے منہ میں زہر اور مچھی کے منہ میں شہد آدم کی ساری نسل کا مالک دو پاؤں پہ چلنے والوں کا مالک چار پاؤں پہ چلنے والوں کا بادشاہ ہوا کی مخلوق زمین کی مخلوق رینگنے والے اڑنے والے تیرنے والے چپٹنے والے پھاڑنے والے ڈسنے والے سب پر میرے اللہ کی شہنشاہی ہے للہ ملک السماوات والارض وما بینہما وما تحت الثرى وان تجہر بالقول انہ یعلم السر واخفى وکون ہے وہ اللہ